सुबह बखैर, सलाम। इस प्रोग्राम जागो लाहौर के साथ मैं हूँ इस प्रोग्राम की मेजबान सिद्रा मुनीर। उम्मीद है कि आप सब लोग जहाँ कहीं भी होंगे बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। हमारी और आपकी आज इस हफ्ते की पहली मुलाकात है। उम्मीद है कि आपने अच्छा सा वीकेंड गुजारा होगा और पूरे हफ्ते की प्लानिंग्स के साथ नए हफ्ते का आगाज किया होगा। नाज़रीन, अपने शहर की कुछ बात करें तो सफाई का मसला तूल पकड़ता जा रहा है। आधा शहर कचरा कुंडी बन चुका है और अभी तक सफाई कंपनी और कॉन्ट्रैक्टर्स के मामलात की वजह से खुमियाजा सिर्फ और सिर्फ आवाम भुगत रही है। गलियों से ताफुन उठने लगा है और कई बीमारियां शहरियों में फैलने भी लगी। इस मामले पर आज के प्रोग्राम में हम मजीद भी बात करेंगे। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे कुछ तालीमी इदारों के हवाले से। तो पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस की पहली गर्ल्स मेरिट लिस्ट लगा दी गई है। फुल स्कॉलरशिप के तहत मेरिट 1064 रहा, जबकि मेरिट पर आने वाली तालिबात खुशी से निहाल हो गई। कहती हैं कि पंजाब कॉलेज में दाखिला एक ख्वाब था जो पूरा हो गया है। मजीद क्या कहा, जुनैर इलियास रिपोर्ट में दिखाएंगे। पंजाब कॉलेज कैंपस 8 में पहली इंटरमीडिएट गर्ल्स मेरिट लिस्ट आवेजा कर दी गई। फुल स्कॉलरशिप के तहत पहली मेरिट लिस्ट 1064 पर बंद हुई। एफएससी प्री मेडिकल का मेरिट 1064, प्री इंजीनियरिंग 1057 और आईसीएस का मेरिट 1031 रहा, जबकि आईकॉम का 975 और एफए का मेरिट 931 पर बंद हुआ। डायरेक्टर पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस आरिफ चौधरी ने कहा कि 13,000 तालिबात ने स्कॉलरशिप फॉर्म जमा करवाए। 1500 तालिबात को मुफ्त दाखिला दिया गया। इस बार भी टर्न आउट बहुत अच्छा रहा। हमारे सिर्फ जो स्कॉलरशिप्स के जो फ्री एजुकेशन के बच्चे हैं वो तकरीबन 1400-1500 सीटें हमारी हैं। उसके बाद फिर दूसरा डिसिप्लिन हमारा होता है, दूसरी कैटेगरी हमारी होती है जिसमें हम टोटल फ्री एजुकेशन तो नहीं थी, लेकिन बड़ी नॉमिनल सा उसमें फीस स्ट्रक्चर होता है जिसको हम A++ कैटेगरी कहते हैं। उसकी लिस्टें हमने डिस्प्ले की हैं। तो आई थिंक इट इज़ वेरी गुड रिस्पॉन्स फ्रॉम द स्टूडेंट्स। तालिबात फुल स्कॉलरशिप मिलने पर इंतहाई खुश नजर आईं और पंजाब कॉलेज के तालीमी मयार को सराहा। कहती है पंजाब कॉलेज में आना ख्वाब था जो अब पूरा हो गया। मेरा ड्रीम था कि मैं यहाँ पे स्टडी करूँ और माशाल्लाह मेरा स्कॉलरशिप पे एक्टिंग की बेस पे B ग्रेड आया है और मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। आज मेरा B ग्रेड आया है, मैंने देखा है अपनी लिस्ट में। सो मेरा ड्रीम है कि मैं यहाँ से पढ़ूँ। मेरा लिस्ट में नेम आ गया, आई एम सो हैप्पी। मेरा भी ड्रीम था कि मैं स्टार्टिंग से ही पंजाब कॉलेज में स्टडी करूँ एंड मैं आज बहुत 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 ज़्यादा खुश हूँ। मेरा शौक था कि मैं पंजाब कॉलेज में पढूं, अल्हम्दुलिल्लाह मेरा वो शौक पूरा हो गया और मेरिट की बेस में मेरा पंजाब कॉलेज में एडमिशन हो गया। मेरिट लिस्ट में आने वाली तालिबात ने कोरोना SOPs पर अमल दरामद करते हुए फीस जमा करवाई, जबकि कॉलेज इंतजामिया की जानिब से भी फ्री मास्क और हैंड सैनिटाइजर तकसीम किए गए। कैमरामैन शबर जुल्फी के साथ जुनैरा इलियास, लाहौर न्यूज। आगे बढ़ते हैं जी, कुछ बात करेंगे। लाहौर प्रेस क्लब में भी क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान मुहिम शामिल की गई है और प्रेस क्लब में शहतूत के पौधे लगाए गए हैं। वफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए मौसमियाती तब्दीली रुखसाना तनवीर ने बतौर मेहमान खास शिरकत की है। सोहेल कैसर रिपोर्ट में बताएंगे। दरख्त हर हवाले से जानदारों के लिए इंतहाई अहमियत के हामिल हैं। अच्छी बात यह भी है कि अब इनकी अहमियत को समझा जा रहा है। इसी तनाजुर में लाहौर प्रेस क्लब में भी शहतूत के पौधे लगाए गए। तकरीब की मेहमान खुसूसी वफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए मौसमियाती तब्दीली रुखसाना तनवीर थीं। वफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी रुखसाना तनवीर का कहना था कि हुकूमत दरख्तों की तादाद में इजाफे पर खुसूसी तवज्जो दे रही है। अवाम भी ग्रीन एंड क्लीन पाकिस्तान मुहिम में हुकूमत का साथ दें। हुकूमत का जी बहुत बड़ा इनिशिएटिव है। प्रोविंस भी हमारे साथ पूरी तरह कोऑपरेट कर रहा है और ज़्यादा तो वैसे पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में हमने देखा है कि वो ज़्यादा कोऑपरेट कर रहे हैं, मगर सिंध में भी मैं काफ़ी जगह पे अपने तौर पे हुकूमत का ये मैसेज लेके जा रही हूँ और हम वहाँ पे भी काम कर रहे हैं। इस मौके पर दीगर हुकाम के अलावा पाकिस्तान हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी लाहौर के वाइस चेयरमैन हाफिज जीशान और लाहौर प्रेस क्लब के सेक्रेटरी बाबर डोगर भी मौजूद थे। बाबर डोगर का कहना था कि शजरकारी का ये सिलसिला आइंदा भी जारी रखा जाएगा। ये एक सिंबॉलिक जेस्चर है कि ये जो प्लांटेशन है इसकी वजह से एनवायरनमेंट में जो तब्दीलियाँ आ रही हैं उससे किस तरह से बचा जा सकता है। तो इस हवाले से लाहौर प्रेस क्लब का उन्होंने इंतखाब किया, यहाँ पर आकर पौधे लगाए। बिलाशुबा इस वक्त दरख्तों की तादाद में इजाफा वक्त की अहम तरीन जरूरत है। कैमरामैन उमैर रईस के साथ सोहेल कैसर, लाहौर न्यूज। बिल्कुल जी, शहर में दरख्तों में इजाफा वक्त की अहम तरीन ज़रूरत है, क्योंकि हमारे लाहौर शहर का ट्री कवर बहुत कम हो गया है, जिसकी वजह से फ़ज़ाई आलूदगी, स्मोग और इस तरह के कई मसाइल हम देखते हैं। इसलिए आप भी अपने घरों में कोशिश कीजिए कि कोई पौधे या दरख्त ज़रूर लगाइए। आगे बढ़ते हैं, महंगाई की बात करेंगे। महंगाई के सुनामी ने आवाम को मुश्किलात में डाल दिया है और सरकारी निर्खों में
3 सब्जियों और 2 फलों की कीमतों में इजाफा देखा गया है, जबकि दुकानदार फल और सब्जियां मनमानी कीमतों पर फरोख्त कर रहे हैं। सरकार के निर्खनामों पर कोई भी अमल दरामद नहीं करता। इसी हवाले से बात करेंगे नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ अब्दुल कादिर मदनी हमारे साथ मौजूद है। जी अब्दुल कादिर, बताइए सूरत हाल मार्केट की। जी बिल्कुल चित्रा, आज भी जो सरकारी निर्खनामे जारी किए गए हैं उस पर अमल दरामद जो है वो आज सुबह सवेरे से जो है वो नहीं होता नजर आ रहा है, क्योंकि जो सब्जी मंडियां हैं वहां पर भी सरकारी निर्खनामों पर अमल दरामद नहीं हो रहा, जबकि ओपन मार्केट या इसमें जो सब्जी फरोश हैं वो भी महंगी सब्जियां फरोख्त कर रहे हैं। आज जो जिन सब्जियों की कीमतों में इजाफा किया गया उनमें की कीमत में 5 रुपए का इजाफा किया गया। गुज़िश्ता रोज 109 रुपए फी किलो कीमत मुकर्रर की गई थी, आज 114 रुपए फी किलो मुकर्रर की गई है, लेकिन इसके बावजूद सब्जी मिर्च जो है वो 114 के बराबर 150 रुपए फी किलो तक फरोख्त की जा रही है। जबकि लीमू जो है उसकी कीमत में आज 2 रुपए का इजाफा हुआ है, 93 रुपए से कीमत बढ़ाकर 95 रुपए की गई है, लेकिन इसके बावजूद शहरी जो है 95 के बराबर से 120 रुपए फी किलो तक लीमू खरीदने पर मजबूर है। फूल गोभी की कीमत में 9 रुपए का इजाफा हुआ है, 67 रुपए फी किलो से कीमत बढ़ाकर 76 रुपए फी किलो की गई है, लेकिन फूल गोभी 76 के बराबर जो है वो 120 से 130 रुपए फी किलो तक फरोख्त की जा रही है। और प्याज की कीमत की बात की जाए, क्योंकि सब्ज मसाले जो हैं जिसके बगैर कोई हंडिया नहीं तैयार हो सकती, तो उसमें प्याज जो है उसकी कीमत तो 67 रुपए फी किलो मुकर्रर की गई है, लेकिन शहरियों को प्याज जो है वो 90 से 100 रुपए फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। लहसुन जो है उसकी सरकारी कीमत 225 रुपए फी किलो है, लेकिन 225 के बराबर शहरी जो है वो 325 रुपए फी किलो तक लहसुन खरीदने पर मजबूर है। अदरक की कीमत बदस्तूर जो है वो शहरियों की कीमत खरीद से बाहर है, और सरकार की कीमत में अदरक जो है वो 530 रुपए फी किलो मुकर्रर किया गया है। ताहम अदरक जो है वो शहरियों को 650 से 700 रुपए फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। दिगर मौसमी सब्जियों में जो आलू है वो सबसे कॉमन सब्जी है, जो हर सब्जी में और गोश्त में भी डल जाता है, उसकी कीमत जो है वो 75 रुपए किलो मुकर्रर की गई है, लेकिन ये कीमत सिर्फ सरकार के नर्खनामों तक महदूद है, क्योंकि शहरी जो है वो दर्जा अव्वल का आलू 90 से 100 रुपए फी किलो तक खरीदने पर मजबूर है। और सबसे सस्ती सब्जी जो सरकारी नर्खनामों में दर्ज की गई है वो बैंगन है, जिसकी कीमत 34 रुपए फी किलो मुकर्रर की गई है। लेकिन अब्दुल कादिर, हमें ये बताइए कि सरकार के निर्खनामों पर अमल दरामद तो कोई दुकानदार नहीं करता, सरकार की जानिब से क्या किया जा रहा है अमल दरामद करवाने के हवाले से? जी बिल्कुल, सरकार की जानिब से जो है वो सिर्फ जो है वो मुख्तलिफ बाजारों में सारा दिन जो है वो जुर्माने किए जाते हैं, जिसका जो रिलीफ है इन जुर्मानों का शहरियों तक नहीं पहुंचता है। ठीक है, बहुत शुक्रिया अब्दुल कादिर मदनी, आप हमारे साथ मौजूद रहे और सब्जियों की फलों की कीमतें भी हमें बता रहे थे। साथ में ये भी बताया कि इंतजामिया की जानिब से जुर्माने तो किए जाते हैं, लेकिन उन जुर्माना का कोई भी असर होता या फिर कोई भी नताइज सामने आते दिखाई नहीं दे रहे। आगे बढ़ते हैं जी। नाकों और बुलंद मकामात पर तैनात स्नाइपर्स, पुलिस ड्राइवर्स और दीगर एहलकारों के लिए नज़र की दुरुस्तगी इंतहाई ज़रूरी है। समाजी इदारे के ताउन से पुलिस मुलाजमीन के लिए कला गुज्जर सिंह में फ्री आई मेडिकल कैंप का इनेकाद किया गया। सरफराज खान रिपोर्ट में बताएंगे। पुलिस लाइन्स कला गुजर सिंह में पुलिस मुलाजमीन और उनके अहल खाना के लिए फ्री आई कैंप का इनेकाद किया गया। माहिर अमराज चश्म ने आंखों का मुआयना किया और अद्वियात और चश्मे भी फराहम किए गए। DIG ऑपरेशंस अशफाक खान की आमद भी हुई। SP हेडक्वार्टर्स मलिक जमील जफर, डिस्ट्रिक्ट गवर्नर ग्रीन लाइन्स आई क्लब इमरान हफीज शेख ने DIG ऑपरेशंस को कैंप में दी जाने वाली सहूलियात से आगाह किया। DIG ऑपरेशंस ने ग्रीन लाइन्स आई क्लब की काविशों को सराहा। DIG ऑपरेशंस ने कहा कि IG पंजाब और CCPO लाहौर के विजन के मुताबिक पुलिस मुलाजमीन की सेहत अव्वलीन तरजीह है। पुलिस ड्राइवर्स, नाकों और बुलंद मकामात पर तैनात स्नाइपर्स के लिए नजर की दुरुस्तगी इंतहाई जरूरी है। पुलिस के जो अफसर्स हैं इनका काम ऐसा है लोगों की जिंदगियों की हिफाजत करना, उनको प्रोटेक्ट करना और रैपिड रिस्पांस देना, और ख़ास तौर पर रेड्स करना। और क्विक रिस्पांस हो ही नहीं सकता जब बंदा खुद ही बीमार हो। तो ये मुआशरे की जिम्मेदारी है कि इनको सेहतमंद रखने में रोल अदा करें, और मुआशरा रोल अदा कर रहा है। आज वो आए हुए हैं, वॉलंटियर्स आए हुए हैं जो उनकी आइज को चेक कर रहे हैं। SP हेडक्वार्टर्स मलिक जमील जफर ने कहा कि समाजी इदारे की तरफ से पुलिस फोर्स के लिए आई चेकअप, अद्वियात और नजर के चश्मों की मुफ्त फराहमी काबिल सताइश है। आज छुट्टी के दिन हमने एहतमाम किया ताकि वो लोग आए, और बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स हमने देखा। 450 फैमिलीज और इंडिविजुअल आया है यहाँ पे। लोग अपने बच्चों को लेके, अपने बूढ़े वालिदैन को लेके यहाँ पे आए, उनके चेकअप हुए हैं। 100+ लोग जो हैं उन वीक आई साइट उनकी डिटेक्ट हुई है, उनको ग्लासेस रिकमेंड हुए हैं जो उनको दिए गए हैं। इस मौके पर समाजी इदारे की जानिब से DIG ऑपरेशंस अशफाक खान को सुवेनियर भी पेश किया गया। कैमरामैन सलीम जानी के साथ सरफराज खान, लाहौर न्यूज़।
नाज़रीन, रिपोर्ट आपने देखी, डिटेल्स आपने जानी, कुछ और भी बहुत अहम मामलात हैं जिन पे हम बात करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। प्रोग्राम में एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, कुछ बात करेंगे पाकिस्तान में कोरोना वायरस के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल बेहतर होने के बाद मुल्क भर में तालीमी इदारे 15 सितंबर से मरहलावार खोल दिए गए। ताहम सितंबर के वक्त से यौमिया केसेस की तादाद में भी हम इजाफा देख रहे हैं। दूसरी जानिब स्कूलों में कोरोना एसओपीज पर अमल दरामद करवाना असातिज़ा के लिए दर्द सर बन चुका है, क्योंकि स्कूल्स में तलबा ने मास्क पहनना, समाजी फासले का ख्याल रखना छोड़ दिया है, जिस पर असातिज़ा भी परेशान दिखाई दे रहे हैं। महकमा सेहत की हालिया रिपोर्ट के मुताबिक प्राइमरी स्कूलों में तो कोरोना वायरस पर कुछ ना कुछ इम्प्लीमेंटेशन हो रहा है, लेकिन कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज में लापरवाही देखने को मिल रही है। नाज़रीन, कोरोना वायरस के हवाले से पैदा होने वाली सूरत हाल लाहौर और दीगर शहरों में तो मीडिया पर बहुत दिखाई जाती है, लेकिन दूर अफ्तादा इलाकों में क्या सूरत हाल है, एसओपीज पर किस तरह से इम्प्लीमेंटेशन कराया जाता है, तालीमी इदारों की क्या सूरत हाल है, इस हवाले से बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे सामने नहीं आ पाती। आज हमने अपने प्रोग्राम में एक बहुत ही खास मेहमान को मदऊ किया है, जो पाकिस्तान के एक दूर अफ्तादा लेकिन तारीखी शहर बहावलपुर के एक तारीखी तालीमी इदारे इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर के रूह रवां हैं। हमारे साथ मौजूद है जी इंजीनियर डॉक्टर प्रोफेसर अतर महबूब साहब, जो कि इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर के वाइस चांसलर हैं। इस प्रोग्राम का आपको खुश आमदीद कहते हैं। क्या हाल है आपके? जी, मैं खैरियत से हूँ। सर, पहले तो बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे प्रोग्राम के लिए टाइम निकाला, और इतने आज असातिज़ा का आलमी दिन है, हम उस पर भी आपसे बात करेंगे। फिर यूनिवर्सिटीज़ के असातिज़ा के अपने क्या मसाइल है, और ख़ासतौर पर कोरोना की पहले हमें सूरत हाल बताइए कि किस तरह से इम्प्लीमेंटेशन कराया जा रहा है एसओपीज़ पर, और किस हद तक बहावलपुर यूनिवर्सिटी में या फिर वहाँ के दीगर तालीमी इदारों में एसओपीज़ पर इम्प्लीमेंटेशन हो रहा है। जी, इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर जो है वो एक बड़ी पब्लिक सेक्टर जामिया है, साउथ पंजाब की सबसे पुरानी हिस्टोरिकल यूनिवर्सिटी है, और स्टूडेंट पॉपुलेशन भी काफ़ी हाई है। तो जो गवर्नमेंट ने एसओपीज़ इशू किए हैं, इनकी लाइट में यूनिवर्सिटी ने एक प्लान बनाया है जिसके तहत कैंपस पर जो स्टूडेंट्स की डेंसिटी है, तादाद, उनको लिमिट किया जाएगा ताकि उनके दरमियान सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन की जा सके और उनकी फिर रीज़नेबल मॉनिटरिंग हो सके। जैसे आपको पता है कि मास्क वाले एसओपीज़ हैं, सोशल डिस्टेंसिंग है, फिर टेम्परेचर्स की मॉनिटरिंग करनी है कैंपस में दाखिल होते वक्त। तो इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर ने इस सिलसिले में एक बड़ा ही डिटेल्ड प्रोग्राम मुरतब किया है, जिसमें हमारी तकरीबन बहावलपुर शहर में 40 से ज़्यादा बसेस होती हैं जो स्टूडेंट्स को लाती हैं। उनमें बिठाते वक्त भी स्टूडेंट्स की तादाद जो है वो कम रखी जाएगी, लेकिन बसेस ही में, रस्ते ही में उनका टेम्परेचर भी मॉनिटर कर लिया जाएगा। ये भी इंश्योर किया जाएगा कि उन्होंने मास्क पहने हुए, ताकि जब कैंपस में बच्चे दाखिल हों तो वो पहले से प्री चेक्ड होंगे। उसके अलावा फिर कैंपस पे भी जो मेन एंट्रेंस है वहाँ पे टेम्परेचर की मॉनिटरिंग हो रही होगी, और डिफरेंट बिल्डिंग्स में भी हमने टेम्परेचर गन्स दी हैं, और फिर जो स्टाफ एंट्रेंस पे पोस्टेड होगा वो इंश्योर करेगा कि लोग मास्क अपना पहने। अच्छा प्रोफेसर साहब, ये तो आपने बड़े सख्त रूल्स बहुत अच्छा किया कि आपने बनाए भी और उन पे इम्प्लीमेंटेशन भी हो रहा है। अमूमी रवैये क्या हैं वहाँ के तलबा और तालिबात के या फिर आम शहरियों के? क्या हम लाहौर जैसे बड़े शहर की जब बात करते हैं, यहाँ पर लोग एसओपीज़ पर 80% लोग सर इम्प्लीमेंटेशन नहीं कर रहे। जी बिल्कुल, ये बात बिल्कुल ठीक है कि जिस सख्ती के साथ पब्लिक अमल पैरा थी आज से 2 महीने पहले तक एसओपीज़ पर, उसमें अब देखा जा रहा है कि लैक्सिटी आ रही है। जैसे मसाजिद में भी अब करीब करीब खड़ा होना शुरू हो गए, लेकिन पहले तकरीबन कोई 4 महीने से ज़्यादा हमने देखा कि लोगों ने बहुत स्ट्रिक्टली एसओपीज़ को फॉलो किया, मसाजिद में भी डिस्टेंस मेंटेन की, गैदरिंग से इज्तिनाब किया। लेकिन अब जैसे जैसे नॉर्मल लाइफ की तरफ जा रहे हैं और जैसे जैसे ये पता चल रहा है कि कोरोना के केसेस ख़त्म हो गए या कम हो गए, तो फिर पब्लिक जो है एक तरह से लैक्स हो रही है। लेकिन क्योंकि यूनिवर्सिटीज़ और स्पेशली पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ जहाँ गवर्नमेंट के तहत मॉनिटरिंग की जाती है, तो वहाँ पे हम लोग एसओपीज़ का ज़्यादा ख्याल रख रहे हैं ताकि इंश्योर किया जाए कि यूनिवर्सिटीज़ के ज़रिए कोरोना की वबा ना फैले। ठीक सर, हमें ये बताइए कि जो बहावलपुर यूनिवर्सिटी है स्पेशली, उसकी अगर बात करते हैं तो कितने शोबे हैं, किस तरह से बच्चों को जो है तालीम के साथ इंगेज किया जा रहा है, आने वाले वक्त में किस किस चीज़ की ज़रूरत है, क्या क्या प्लान आपने बनाया है कि इसको मज़ीद डेवलप किया जाएगा या फिर तालीमी सरगर्मियों को मज़ीद इन्हांस किया जाएगा? जी, इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर में 13 फैकल्टीज़ हैं और ये एक जनरल लार्ज पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ है। इसमें वेटनरी की भी फैकल्टी है, एग्रीकल्चर की भी है, इंजीनियरिंग की भी है, सोशल साइंसेज भी हैं, आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज़ भी हैं।
تقریباً تمام ڈسپلنز جو آپ سوچ سکتے ہیں، فارمیسی ہے، لاء ہے، تو اسلامیہ یونیورسٹی میں پڑھائے جاتے ہیں. اس کے علاوہ اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور جو ہے وہ پورا جو بہاولپور ڈویژن ہے جو کہ ارسٹ وائل اسٹیٹ آف بہاولپور تھی، اس پورے ڈویژن کے جو پبلک اور پرائیویٹ سیکٹر کالجز ہیں ان کی ایفیلیٹنگ یونیورسٹی ہے، ان کے لیے ایگزامینیشنز کنڈکٹ کرتی ہے. تو اسلامیہ یونیورسٹی کا جو فٹ پرنٹ ہے وہ پورے بہاولپور ڈویژن میں پھیلا ہوا ہے. اور ہمارے ہاں تقریباً جو سبجیکٹس اسکل بیسڈ ہیں، جہاں پہ ایک بیسک ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ اسٹوڈنٹس کو ٹرین کیا جاتا ہے کہ وہ اپنے جو ٹریڈ ہے، اسکل ہے، اس میں ایکسپرٹ ہو جائیں، چاہے ہم ان کو لائر بنا رہے ہیں، چاہے ہم ان کو فارماسسٹ بنا رہے ہیں یا انجینئر بنا رہے ہیں. ریسنٹلی اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور نے بڑے پیمانے پہ جو نئے پروگرام شروع کیے ہیں اس میں انوائرمنٹ سے ریلیٹڈ پروگرام ہے، فوڈ سائنس کا پروگرام ہمارا نیا پروگرام ہے، اس کے علاوہ نیوٹریشن ہے. تینوں موسٹ امپورٹنٹ جو کہ ہمارے آج کے حالات میں میرا خیال ہے اشد ضرورت ہے ان تمام معاملات. سر ہمیں یہ بتائیے کہ جب بھی ہم دور دراز کے علاقوں کی بات کرتے ہیں، بہت سارے لوگ ہیں ہمارے جو لاہور شہر سے باہر نہیں نکلے ہوتے، ڈی جی خان، جنوبی پنجاب، اس طرح کے علاقوں میں نہیں گئے. ایک سننے میں کانسیپٹ یہی آتا ہے کہ وہاں کے لوگ کچھ پڑھتے کم ہیں، اسپیشلی جب ہم لڑکیوں کی، خواتین کی بات کرتے ہیں. یونیورسٹی میں کیا رجحان ہے؟ جی اوور آل یہ تھوڑا سا ہے کہ ہمارے ہاں سوشل چینج آ رہا ہے، اور اس سلسلے میں شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور میں جو جینڈر پیرٹی ہے وہ 60-40 ہے، کہ 60% ٹوٹل اسٹوڈنٹس میل ہیں اور 40% فیمیل ہیں. لیکن ہمارے کچھ کیمپسز جیسے بہاول نگر کیمپس جو ہے ادھر میجورٹی اسٹوڈنٹس فیمیل ہیں. اچھا جی، اس کی کوئی خاص وجہ؟ اس کی وجہ ہمیں جو سمجھ میں آتی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ بہاولپور ڈسٹرکٹ کے جو لڑکے ہیں ہو سکتا ہے پیرنٹس ان کو لاہور یا دیگر شہروں میں بھیج دیتے ہیں پڑھنے کے لیے، جبکہ لڑکیاں ان کو گھر کے قریب رکھنا چاہتے ہیں. تو جو ہمارا کیمپس بہاول نگر میں ہے وہاں پہ زیادہ اور ایجوکیشن اپرچونیٹیز نہیں ہیں، تو پھر جو فیمیل اسٹوڈنٹس ہیں وہ اس کے لیے زیادہ تعداد میں آپٹ کرتی ہیں، اپلائی بھی زیادہ کرتی ہیں، داخلے بھی زیادہ فیمیل اسٹوڈنٹس کے ہوتے ہیں. اور پھر جیسے آپ کو پتہ ہے کہ جو پری میڈیکل اورینٹیڈ پروگرامز ہیں جہاں داخلے کی شرط پری میڈیکل ہے، اس میں تو لڑکیاں ویسے ہی چونکہ زیادہ سکور کرتی ہیں انٹرمیڈیٹ کے رزلٹ میں پری میڈیکل میں، تو داخلے بھی ان کے زیادہ ہوتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ سدرن پنجاب کے اندر بھی جو پروفائل ہے، ڈیموگرافک پروفائل کیمپسز کی وہ چینج ہو رہی ہے، سوشل چینج آ رہا ہے. اور جو پروگرامز ہیں اس میں ایسے پروگرامز ہونے چاہیے کہ جو ہمارے سوشیو کلچرل انوائرمنٹ میں فیمیلز جو ہیں پڑھنے کے بعد ان کو پریکٹس بھی کر سکیں. تو اس حوالے سے میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور اسکول آف نرسنگ اسٹیبلش کر رہی ہے، اور نرسنگ میں جو ہے ملک میں شدید شارٹیج ہے کوالیفائڈ پروفیشنلز کی. جو نمبر آف نرسز ریکوائرڈ ہے ہمارے ملک میں اس کا 10% بھی نہیں ہے. جی صحیح. اس کے علاوہ اپنی ریکوائرمنٹ کے علاوہ مڈل ایسٹ، یورپ، نارتھ امریکہ، ان سب جگہوں پہ جو نرسز ہیں وہ ہائی ڈیمانڈ میں ہیں. اور کچھ ایسے بھی ہاسپٹلز ہوتے ہیں جہاں نرسنگ اور نرسنگ پروفیشنلز کو ایون ڈاکٹر سے زیادہ پیمنٹ ہوتی ہے آورلی بیسس کے اوپر. ٹھیک. پروفیسر صاحب ہمیں یہ بتائیے، آج چونکہ اساتذہ کا عالمی دن بھی ہے، ہم نے ان کو بھی خراج تحسین پیش کرنا ہے کیونکہ قوم کے مہمان ہیں. ہمارے استاد کا جو ایک مقام ہم نے دیکھا کہ ماضی میں سمجھا جاتا تھا، پیرنٹس سمجھتے تھے، بچے سمجھتے تھے، ایک احترام ہوتا تھا، کمپرومائز ہو رہا ہے. جی جو سوسائٹی میں چینجز آ رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی ہو تو رہا ہے، لیکن ہمیں اس کا اپنا محاسبہ کرنے کی ضرورت ہے. اور آج بھی جو استاد کا رول ہے وہ انتہائی امپورٹنٹ ہے، کیونکہ جو ینگ لوگ اسپیشلی یونیورسٹیز میں آتے ہیں تو وہ ٹیچرز کو اپنا رول ماڈل سمجھتے ہیں، آئیڈیلائز کرتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اسلامی یونیورسٹی میں ہمارے فیکلٹی ممبر بڑے رسپانسبل میچور ہیں، اور ہم جو نئی فیکلٹی بھی انڈکٹ کر رہے ہیں تو ان کی ٹریننگ اور گرومنگ کر رہے ہیں کہ انہوں نے اسٹوڈنٹس کے لیے ایک رول ماڈل بننا ہے، کیونکہ یہی اسٹوڈنٹ جو ہیں یہ ہمارے فیوچر لیڈرز ہیں. تو اگر ہم اپنی فیوچر لیڈرشپ اچھی طریقے سے ٹرین کرنا چاہتے ہیں تو ٹریننگ کا جو سب سے امپورٹنٹ ایسپیکٹ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ جو ٹرینی ہوتا ہے آپ کو اس کو پریکٹس کر کے دکھانا ہوتا ہے کہ یہ چیز کیسے کی جاتی ہے. صرف الفاظ کافی نہیں ہوتے اور ایکشنز ان اینی کیس اسپیک لاؤڈر دین ورڈز. اچھا پروفیسر صاحب، آپ نے اپنی ایک زندگی کا حصہ گزارا نا اس پروفیشن میں، استاد رہے آپ اور اب ایک اعلیٰ مقام پہ آپ پہنچے. ہمیں یہ بتائیے، ماضی میں ہم دیکھتے تھے کہ گھر والے اسپیشلی پیرنٹس، بچے کی ہمت نہیں ہوتی تھی کہ وہ اپنے استاد کی جا کے یا پھر اپنے اسکول کی، اپنے کلاس روم کی جا کے گھر میں شکایت کرے، اور پیرنٹس سے آگے ڈانٹ ہی پڑتی تھی کہ بھائی تم نے کوئی غلطی کی ہوگی تو استاد نے ڈانٹا ہے. لیکن اب ایسا ہوتا ہے کہ بچے کو ذرا سا کچھ کہا جاتا ہے اسکول میں، چاہے بچے کی غلطی ہو، پیرنٹس سے فوراً شکایت آتی ہے. یہ چیز اچھی ہے یا بری ہے؟
دیکھیں ایک حد تک تو اگر کہیں پہ کوئی ایسی ابیوز ہو رہی ہے تو ڈیفینیٹلی جو پیرنٹس ہیں یا ہر انسان کو اسپیک آؤٹ کرنا چاہیے. لیکن یہ کہ استاد کا کام مینلی ڈانٹنا تو نہیں ہے, لیکن جو فارمیٹیو سٹیج آف ایجوکیشن ہوتا ہے اس میں بچوں کو جو شرارتی ہوتے ہیں یا اٹینشن نہیں پے کرے ان کو ڈانٹا جاتا ہے, ٹیکل کیا جاتا ہے, ہم اس کو جانتے ہیں. البتہ یونیورسٹی لیول پہ جو ہوتا ہے ایک میچور ایڈلٹ آتا ہے تو وہ فوکسڈ ہوتا ہے, وہ اپنے کیریئر اورینٹیڈ ہوتا ہے, تو وہاں پہ جو اسٹوڈنٹ ٹیچر ریلیشن شپ ہے اس میں کافی حد تک یہ ہوتا ہے کہ اسٹوڈنٹ جو ہوتے ہیں دے آر لوکنگ ٹورڈز دا ٹیچر, کہ ٹیچر کس طرح ان کو ایسی ایگزامپلس دیتا ہے جس سے وہ اب لرن کر سکتے ہیں, جو کتاب میں پڑھ رہے ہیں اس کو سمجھنے میں ٹیچر ان کی کیسے ہیلپ کر سکتا ہے. اور کیمپسز پہ میں سمجھتا ہوں ایک بہت ہی ہیلدی اسٹوڈنٹ ٹیچر ریلیشن شپ ہوتی ہے. لیکن ڈیفینیٹلی اسکول سٹیجز میں چونکہ آج کل یہ بھی ہے کہ پیرنٹس اس حد تک اپنے بچوں کو ٹائم نہیں دے پاتے, تو پھر یہ پرابلمز مینیفیسٹ کرتی ہیں اپنے آپ کو کہ اسکول میں ہو سکتا ہے بچہ ذرا سا راؤڈی ہو, ذرا سا شرارتی ہو, تو لیکن اسکولوں میں بھی جو ہے بچوں کی طرف جو ہے وہ پیار اور محبت کا ایٹیٹیوڈ ہونا چاہیے. اور پھر ڈیفینیٹلی ٹیچر کو ایسی اسٹریٹجی ایڈاپٹ کرنی چاہیے کہ وہ جو نوٹی کڈ ہے اس کو بھی ہینڈل کرے, اچھے سے مینیج کرے. اچھا پروفیسر صاحب ہمیں یہ بتائیے سر کہ ہمارے اساتذہ کے کیا مسائل ہیں؟ جی میں تقریباً 25 سال سے اس شعبے سے منسلک ہوں اکیڈیمیا سے پاکستان میں, اور ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جو ریس ہے سوسائٹی کے اندر, گیٹ ریچ سون اور اس طرح کی ریس, تو اس ریس کی وجہ سے ٹیچنگ جو تھا اسپیشلی ہائر ایجوکیشن, ہر فیلڈ میرا خیال ہے ہر فیلڈ میں یہ ریس لگ چکی ہے. تو ٹیچنگ کو اتنا لیوکریٹو پروفیشن سمجھا نہیں جاتا تھا, تو پھر وہ فرسٹ چوائس پروفیشن نہیں ہوتا تھا. حالانکہ ہمیں ٹیچنگ میں جو ہمارے بیسٹ برینز ہیں ان کو ٹیچنگ کی طرف لانا ہوتا ہے, کیونکہ وہ اگلی جنریشن پروڈیوس کرتے ہیں. تو اگر وہ بیسٹ برینز ہوں گے تو ہماری نیکسٹ جنریشن کی بیسٹ ایجوکیشن اور ٹریننگ ہوگی. تو اس حوالے سے ٹیچرز کے جو مسائل ہوتے ہیں, جیسے اسلامیہ یونیورسٹی میں ہائر ایجوکیشن میں ہم نے دیکھا ہے کہ پروموشنز ان کی ٹائملی ہونی چاہیے, ان کو ایک ڈیسنٹ ورک انوائرمنٹ ملنی چاہیے. جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے فیکلٹی کو, وہ پروموشنز والا تو ہمارے ہاں ایک بہت ہی بڑا معاملہ ہے, بہت بڑا معاملہ ہے. یعنی سسٹم آٹو پہ نہیں چل رہا کہ جس کی بنتی ہے اس کو کر دیا جائے. بیچارے جن کی بنتی بھی ہیں وہ بھی جب تک احتجاج نہیں کرتے روڈز پہ نہیں نکلتے, ورنہ ہم نے استادوں کو نہیں دیکھا روڈز پہ نکلتے ہوئے, لیکن پچھلے چند سالوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کے مسائل اتنے بڑھ گئے ہیں کہ وہ اب کیا کریں. بالکل اوور آل تمام سیکٹرز میں اور اسپیشلی ایجوکیشن سیکٹر میں ایک کرائسس رہا ہے مینجمنٹ اور لیڈرشپ کا. تو اس حوالے سے پھر اساتذہ کے جو مسائل ہیں وہ جمع ہوتے رہے, پھر ایک ٹائم پہ جیسے کہتے ہیں لاوا پھٹ جاتا ہے. تو اس میں جو سب سے ضروری چیز ہے کہ جو ایکیڈیمک انسٹیٹیوشنز ہیں وہاں ٹیچرز اس کی جو ہے وہ بیک بون ہوتے ہیں, کیونکہ جو اس کا کور بزنس ہوتا ہے, کور آبجیکٹیو ہوتا ہے وہ اسٹوڈنٹس کو ٹیچ کرنا, ٹیچنگ, لرننگ, ریسرچ. تو سب سے پہلی چیز ہے کہ فیکلٹی کو رسپیکٹ دی جائے, ڈیو رسپیکٹ دی جائے, اور جو ہماری فیکلٹی ہے ان کی بھی کیپیسٹی بلڈنگ اور ٹریننگ کی جائے, اور ان کو امپاور کیا جائے. ان کو جو یونیورسٹیز کا جو ڈیسیجن میکنگ پروسیس ہے اور جو یونیورسٹی ایکٹس ہیں اس کے تحت بھی جو یونیورسٹی فیکلٹی ہوتی ہے ان کی بڑی اسٹرانگ ریپرزنٹیشن ہوتی ہے یونیورسٹی سنڈیکیٹ میں, یعنی تقریباً 25% ممبر سنڈیکیٹ کے جو ہوتے ہیں وہ فیکلٹی سے آتے ہیں. اس کے علاوہ ڈینز جو ہوتے ہیں ممبرز, تو جب اوور آل نکالا جاتا ہے تو 50% تقریباً جو سنڈیکیٹ کے ممبرز ہوتے ہیں وہ یونیورسٹی ٹیچرز ہی ہوتے ہیں. تو اگر اسی اسپرٹ کو مد نظر رکھا جائے اور ان کی رائے کی بیسس پہ یونیورسٹی اپنی پلاننگ کرے, اپنی اسٹریٹجی فیوچر کی ڈیولپ کرے, تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو ایکیڈیمک انسٹیٹیوشن ہیں وہ فلرش کر سکتے ہیں. اور جو ان کا ایک رول ہے ہماری اکنامک گروتھ کے اندر, کیونکہ ہم جیسے آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت نالج اکانومی کے دور میں تمام تر پروفیشنز میں جو انفارمیشن پروسیسنگ ٹولز کا رول ہے وہ انتہائی اہم ہو چکا ہے. اچھا سر, اسی سے ریلیونٹ سوال میرے ذہن میں یہ بھی آ رہا ہے کہ ریسرچ میں ہم خاص سے پیچھے ہیں, طلباء و طالبات میں ٹیلنٹ کی بالکل کمی نہیں ہے. آپ کے ہاں ریسرچ کے حوالے سے کیا کوئی اسپیشل پلان کیا جاتا ہے, کوئی اسپیشل بجٹ رکھا جاتا ہے, کس طرح سے کام ہوتا ہے؟ جی اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور جو ہے, جیسے میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا, ایک لارج پبلک سیکٹر یونیورسٹی ہے, اور یہ ان یونیورسٹیز میں سے ہے پاکستان میں جو ریسرچ یونیورسٹیز میں کلاسیفائی کی جاتی ہیں. ہمارے پاس تقریباً 350 سے زائد پی ایچ ڈی کوالیفائڈ فیکلٹی ہے, اور وہ ڈفرینٹ ایریاز میں بہت ساری فیکلٹی ہے جن کی ریسرچ بڑی ویل نون ہے. میں ایک چھوٹی سی ایگزامپل دوں گا کہ ہمارے ایک پلانٹ بریڈنگ اور جینیٹکس کے پروفیسر ہیں ڈاکٹر اقبال بندر شاہ صاحب.
وہ کاٹن کے نئے ویرائٹیز اور سیڈز ڈیولپ کرتے ہیں، اور تقریباً پاکستان کا جو 50% ایریا ہے جہاں پنجاب کا اسپیشلی جہاں کاٹن کاشت ہوتی ہے، تو وہی سیڈز ہیں جو IUB میں ڈیولپ ہوئے ہیں، اور نئی جنریشن کے سیڈز بھی وہ لا رہے ہیں جو اوور آل نیشنل اسٹریٹجی ہے کاٹن ریوائول کی، اس میں جو IUB میں سیڈز ڈیولپ ہو رہے ہیں کاٹن کے، وہ اس کا بہت ایک اہم رول ہے جس سے ہم سمجھتے ہیں کہ کاٹن کا ریوائول ہوگا. تو کمنگ ٹو ریسرچ ایز اے ہول، تو ہماری جو فیکلٹی ہے ریسرچ اورینٹیڈ ہے، اور میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارا جو ٹیلنٹ پول ہے اسٹوڈنٹس کا جو MPhil کرنے آتے ہیں بچے بچیاں، ان کے اندر جو ہے ایک مارولس اسپرٹ ہوتی ہے کہ ڈسپائٹ دا لمیٹیشنز کے فیسلٹیز ہمارے پاس اسٹیٹ آف دی آرٹ نہیں ہے، لیکن وہ بچے بچیاں اور فیکلٹی ممبرز انتہائی ڈیڈیکیشن سے کام کرتے ہیں. انہی وجوہات کی بنا پہ ریسنٹلی اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور جو ہے وہ ٹائمز ہائر ایجوکیشن رینکنگ میں ٹاپ 1100 یونیورسٹیز میں آ گئی، جس میں یہ جو فیکلٹی کی پبلیکیشنز اور ان کی اوور آل سائٹیشنز ہوتی ہیں کہ کس ریسرچ کو دوسرے ریسرچرز دنیا میں کتنی دفعہ اس کو سائٹ کر رہے ہیں، اس کو ریفر کر رہے ہیں، اس کو کوٹ کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اوور آل جو پاکستان ہے اس میں ریسرچ امپروو ہو رہی ہے، اور اسلامیہ یونیورسٹی میں بھی جو فیکلٹی ہے وہ کوالٹی ریسرچ کی طرف جا رہی ہے. اچھا سر، ہمیں یہ بتائیے کہ طلباء و طالبات ہم دیکھتے ہیں کہ غیر ممالک کے جو ہیں وہ بھی ہماری یونیورسٹیز میں آتے ہیں، اسلامیہ یونیورسٹی میں بھی ہیں فارنرز یا پھر فارنر فیکلٹیز ہمارے پاس ہیں؟ ایک زمانے میں اس طرح کے پروگرامز تمام یونیورسٹیز میں ہائر ایجوکیشن کمیشن کی مدد سے کیے جاتے تھے کہ فارن فیکلٹی آتی تھی 3 مہینے کے لیے، 6 مہینے کے لیے. جہاں تک فارن اسٹوڈنٹس کا تعلق ہے تو یہ جنرلی جو اوور آل سیکیورٹی سچویشن ہے اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. تو ہم امید کرتے ہیں کہ جیسے جیسے سیکیورٹی سچویشن ابھی امپروو ہو رہی ہے، ٹیررزم نیچے جا رہا ہے، اور پھر دنیا میں ٹریول پہ ریسٹرکشنز ختم ہو رہے ہیں، پاکستان کا جو امیج ہے وہ تیزی سے امپروو ہو رہا ہے، تو ہم سمجھتے ہیں کہ جو ایسٹ افریقن اور کچھ ایشین کنٹریز ہیں ان کے اسٹوڈنٹس کے لیے جو پاکستان ہے وہ آئیڈیل ہے. ایسے ہمارے پاس ایجوکیشنل پروگرامز ہیں جن سے وہ مستفید ہو سکتے ہیں ایٹ ویری اکنامیکل کاسٹ. ٹھیک سر، اسپورٹس غیر نصابی سرگرمیاں تعلیمی اداروں میں یونیورسٹیز میں کتنی ضروری، آپ کے ہاں کیا کیا ہوگا؟ دیکھیں، اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور چونکہ ایسے ریجنس ہے کہ جہاں کے لوگ پہلے ہی سے کافی ایکٹیو اور اسپورٹس اورینٹیڈ لوگ ہوتے ہیں، تو اسلامیہ یونیورسٹی نے ہر دور میں اچھے اسپورٹس مین پروڈیوس کیے ہیں. ہماری یونیورسٹی میں بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب پروگرام میں شامل ہونے کے لیے اور اتنی اچھی ہمارے ساتھ گفتگو کرنے کے لیے، دیکھنے والوں کو بتانے کے لیے کہ کس طرح سے تعلیم کے میدان میں اسلامیہ یونیورسٹی بھی آگے جا رہی ہے. ناظرین، یہاں پر وقت ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے. پروگرام میں ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین، کرونا وائرس کی دوسری لہر کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے. کرونا وائرس پاکستان میں ایک بار پھر سر اٹھانے لگا ہے. ملک بھر میں کرونا وائرس کی دوسری لہر کا شدید خطرہ برقرار ہے، ایسا کہنا ہے ماہرین کا، جبکہ دنیا بھر میں 3 کروڑ سے زائد لوگوں کو متاثر اور 10 لاکھ لوگوں کی موت کی وجہ بننے والے مہلک نوول کرونا وائرس کی پاکستان میں مجموعی صورتحال اگرچہ بہتر ہے، تاہم گزشتہ ماہ سے کیسز کی تعداد میں کچھ حد تک اضافہ دیکھا جا رہا ہے. ملک میں بھی 3,13,984 افراد کرونا وائرس سے متاثر ہو چکے ہیں، جبکہ ان میں سے 2,98,593 مریض صحت یاب ہوئے ہیں. 6,507 مریض ابھی تک زندگی کی بازی ہار چکے ہیں. پاکستان میں کرونا وائرس کا پہلا کیس چونکہ 26 فروری 2020 کو رپورٹ ہوا، جس کے بعد اب تک اس وائرس کو 7 ماہ سے زائد کا عرصہ گزر چکا ہے. اگر بات کی جائے لاہور شہر کی، تو لاہور میں کرونا وائرس کے 58 نئے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں، جس کے بعد متاثرہ افراد کی تعداد 50,046 ہو گئی ہے. پنجاب بھر میں کرونا کے 147 نئے مریض سامنے آنے کے بعد مجموعی تعداد 99,814 تک جا پہنچی ہے. محکمہ صحت کی جانب سے اب یہ کہا جا رہا ہے کہ شہر میں 80% سے زائد عوام نے کرونا SOPs پر امپلیمنٹیشن کرنا مکمل طور پر چھوڑ دیا، جبکہ 75% شہری ایسے ہیں جنہوں نے ماسک کا استعمال چھوڑا ہے. 85% شہری سماجی فاصلوں کا خیال نہیں رکھ رہے ہیں اور نہ ہی ہینڈ سینیٹائزر کا استعمال کر رہے ہیں. حجام، بیوٹی سیلونز، بازار، شاپنگ مالز، نجی اور سرکاری دفاتر میں کرونا SOPs پر عمل درآمد نہ ہونے کے برابر دکھائی دے رہا. اسپتالوں میں بھی ماسک اور سماجی فاصلوں پر عمل درآمد نہیں کیا جا رہا. ضلع انتظامیہ اور محکمہ صحت کی جانب سے SOPs کے خلاف ورزیوں پر کوئی ایکشن نہیں لیا جا رہا، بلکہ عوام کو کھلی چھوٹ دے دی گئی ہے کہ وہ جو مرضی کرتے پھریں.
माहिरीन सेहत का कहना है कि कोरोना एसओपीज पर अमल दरामद ना किया गया तो नुकसान उठाना पड़ सकता है। अक्टूबर के आखिर और दिसंबर में कोरोना वायरस की दूसरी लहर शिद्दत के साथ आ सकती है। पाकिस्तान में कोरोना वायरस की दूसरी लहर का खतरा कितना संगीन है, कोरोना वायरस एसओपीज पर अमल दरामद क्यों नहीं किया जा रहा, किसकी जिम्मेदारी है इम्प्लीमेंटेशन कराना, इन तमाम मामलात पे बात करेंगे। जी हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अशरफ निज़ामी साहब हैं, सदर हैं आप पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के। इस प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया। नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ बिलाल चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। बिलाल, आपको भी प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। डॉक्टर साहब, सेकेंड वेव कितना बड़ा खतरा? देखिए, इसके लिए कहना कि सेकंड वेव और फर्स्ट वेव, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान से फर्स्ट वेव भी ख़त्म नहीं हुई थी। ठीक। एक इम्प्रेशन देना किया गया और इस बीमारी को, इस वबा को भी हमने पोलिटिसाइज कर दिया अनफॉर्चुनेटली, और एक जो मेडिकल इशू था, जो हेल्थ इशू था, उसको हमने एज अ पॉलिटिकल इशू डील करने की कोशिश की और ये साबित करने की कोशिश की कि हमने सियासी एतबार से एडमिनिस्ट्रेटिवली इसका कंट्रोल कर लिया और सारी चीज़ें उसके साथ हासिल कर लिया। एंड यू हैव सीन इट एंड एवरीबॉडी हैज़ विटनेस्ड कि इनके जो कंट्रोल करने के लिए और रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ की खातिर भी जो लोग थे, दे वर नॉट द प्रोफेशनल्स इन अ वे, और वो नॉन प्रोफेशनल्स थे जो समझे जाते थे लायक हैं, काबिल हैं और गुजारा कर लेंगे। एक चीज़ ज़रूर हुई है कि पाकिस्तान खित्ते के अंदर, इस पूरे खित्ते के अंदर जो हुआ है कि बाय सम हाउ अल्लाह ताला की मेहरबानी हुई है, कोई ऐसा वायरस ने चेंज कर दिया, व्हाटसएवर द केस इज, द रियलिटी इज़ कि हमारे साथ वैसी सिवियरिटी या वैसा नहीं हुआ जिसके साथ हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे। हमसे मुराद हुकूमत या इंटरनेशनल एजेंसीज, हमारा कहना या पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के नुमाइंदा के और मेरी ज़ाती हैसियत से मैं समझता हूँ कि हमारा कंट्रीब्यूशन है उस चीज़ के अंदर कि यहाँ पे कोविड-19 के पेशेंट्स वैसे नहीं आए और इंस्टीट्यूशंस के ऊपर वो बर्डन नहीं आया, बाय वर्च्यू ऑफ दैट कि जो हमने कहा था कि कोविड-19 की खातिर कि दैट इज़ दी ओनली रेमेडी जो इसके साथ हो सकती है, जो इसको बेहतर कर सकते हैं, दैट इज़ द लॉकडाउन। और अल्हम्दुलिल्लाह कि बाय द प्रेशर्स ऑफ द सोशल ऑर्गेनाइजेशंस, जिसको कि पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन ने लीड किया, इस खाकसार ने बहुत उसके लिए किरदार अदा किया और लोगों ने मतलब तरह तरह की बातें भी की गो के, लेकिन मैं समझता हूँ कि दैट वाज वन ऑफ द रीज़न कि पाकिस्तान के अंदर जो वो नहीं हुआ। हमसाया मुल्क की आज भी हमारे बहुत से अकाबरीन मिसाल देते हैं कि वह, मैं समझता हूँ कि उनके साथ ये वर्सन कैफियत हो सकती थी पहले से, एंड वट ऑल लॉकडाउन मेड इट कि उन्होंने उसको स्ट्रेच आउट कर दिया और आज जाके वहाँ पे चीज़ें नहीं, एंड इट ऑल्सो अगेन इट इज़ अ कंट्रोलेबल विद इन द इंडिया टू, गो के हम समझते हैं सारी। और जब पर मिलियन एक कैलकुलेशंस की जाती हैं, जब हम पर मिलियन कैलकुलेशंस करके देखेंगे कि पाकिस्तान के अंदर और बाकी दुनिया के अंदर कोई बहुत फ़र्क नहीं है, मासवाए चंद ममालिक के जहाँ पे ये सर्टनली एक बुरे तरीके से वहाँ पे आए। फिर हम अपनी जब कहते हैं कि जी हमारे पास इतने, अभी आप बड़ा अच्छा से बता रही थी कि इतने परसेंटेज लोगों ने जो है कोविड-19 की खातिर हो गए, मैं आपसे शेयर कर दूं कि जब अनकंट्रोल्ड किस्म का और जहां स्टेट या गवर्नमेंट उस तरह से इसकी रेगुलेटरी नहीं करती और इन्वेस्टिगेशंस नहीं करती, तो जो माना जाता है कि अगर आपके पास डायग्नोस्ड एक केस आ गया तो मीन बाय देयर आर 200 अनडायग्नोस्ड केसेस जो कि हमारे मुआशरे के अंदर जो चीजें। डॉक्टर साहब, इस पे हमने मजीद भी बात करनी है कि इम्प्लीमेंटेशन कराना किसकी जिम्मेदारी है और क्यों नहीं कराया जा रहा। बिलाल, पहले हमें पेशेंट्स की तादाद बताइए कि अब तकरीबन सितंबर से बढ़ना शुरू हो गए हैं, कितने रिपोर्ट हो रहे थे, अब कितने बढ़ गए हैं? जी बिल्कुल सिद्धा, जिस तरह आपको पता है कि लाहौर की बात करें तो 15 मार्च को पहला जो पेशेंट था ये लाहौर में रिपोर्ट हुआ, फिर उसके बाद इसकी जो पीक टाइम आया था वो अप्रैल में, और यहाँ तक इसका पीक टाइम था कि अस्पतालों के अंदर HDU जो बेड्स थे और जो ICUs थे वहाँ पे तो वेंटिलेटर मिलना एक ख्वाब बन चुका था। 98% जो ऑक्यूपेंसी रेट था वो हो चुका था, लेकिन फिर उसके बाद ग्रेजुअली एक डाउनफॉल आना शुरू हुआ। वो कैसे आना शुरू हुआ, निज़ामी साहब भी बैठे हैं, इनकी समझ में भी कुछ नहीं आया कि क्यों हुआ। हमारे जितने भी कोरोना एक्सपर्ट एडवाइजरी ग्रुप थे उनकी भी समझ में नहीं आया, सब ने ये कहा कि अल्लाह की तरफ से कोई गायबी मदद आई थी, और यकीनन कुछ ऐसा ही हुआ। अब आप ये देखें कि अगस्त और सितंबर में जो औसतन जो पेशेंट्स थी, अगर लाहौर की बात करें तो 25 से 30 के करीब जो रह चुकी थी, वो फिर अब हम अगर आज अक्टूबर की बात करें तो पहले जो 5 दिन हैं उसमें पेशेंट्स की जो तादाद है वो 50 से 60 के दरमियान जो है वो पहुंच चुकी है। उसका मतलब ये है कि इसमें 2-3 फैक्टर्स ये आ रहे हैं। एक तो मौसम की जो तब्दीली है ये भी इसमें एक फैक्टर बनेगा। दूसरा फिर इसमें यह आ रहा है कि लोगों के अंदर, हमने कल भी एक रिपोर्ट बनाई, आपने भी देखा कि लोग फिर भूल चुके हैं कि आया कि कोरोना वायरस था है या नहीं था।
وہی کہہ رہے ہیں کہ جب کورونا جب تھا ہم نے احتیاطی تدابیر اپنائی, اب کورونا نہیں ہے تو ہم نہیں اپنا رہے, جب دوبارہ آئے گا پھر ماسک پہن لیں گے. ٹھیک ہے بلال, اویئرنیس کیمپین پہ بھی ہم نے بات کرنی ہے کہ لوگوں کے رویے ایسے کیوں ہوتے جا رہے ہیں, اور جیسا کہ ڈاکٹر صاحب بتا رہے تھے کہ سمجھ سے بالاتر ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی کوئی خاص مدد آئی ہے کہ ہم لوگ بہت حد تک کرونا وائرس سے بچ گئے ہیں, لیکن کیا شیورٹی ہے کہ اللہ نہ کرے دوسری ویو آ جاتی ہے تو ہم پھر بچ جائیں گے. اس پہ بات کرتے ہیں ایک بریک کے بعد. پروگرام میں ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین, کرونا وائرس کی تازہ ترین صورتحال پہ ہم بات کریں. ڈاکٹر صاحب, بریک پہ جانے سے پہلے میں نے ایک سوال سامنے آپ کے رکھا تھا کہ لوگ بھول چکے ہیں, SOPs پر امپلیمنٹیشن نہیں کرے, اور جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی خاص کرم رہا کہ ہم لوگ بچ گئے ہیں. کیا شروع ہے کہ ہم سیکنڈ ویو میں بھی بچ جائیں؟ میں ایک عرض کروں, دیکھیں کہ لوگ نہیں کر رہے, یہ میں سمجھتا ہوں مطلب تمام تر احترام کہ آپ اس کو ذرا برا منا جاتی ہیں کہ حکومت نے جو بیانیہ دیا, حکومت کے بیانیے کی وجہ سے لوگوں نے اس کے اوپر SOPs پہ عمل نہیں کیا. آپ کے مطلب اور ہمارے سب کے محبوب قائد جناب پرائم منسٹر صاحب جب یہ کہتے ہیں کہ یہ اشرافیہ نے لاک ڈاؤن کروا دیا, میں تو پہلے ہی کہتا تھا ایسے نہیں ہوئے. I'm grateful کہ ابھی انہوں نے مطلب ایک زور دیا ہے, اور سیکنڈ ویو کے بارے میں بھی انہوں نے تذکرہ کیا ہے کہ یہ آ سکتی ہے, اور لوگوں سے اپیل کی ہے کہ لوگ ماسک استعمال کریں. ساتھ کے ملک ایران کے اندر جو بندہ ماسک نہیں پہنے گا انہوں نے سخت سزائیں وہاں پہ تجویز کر دی ہیں. تو ہم دنیا سے کٹ کے, دنیا سے ہٹ کے چیزوں کے لیے نہیں کر سکتے. تو یہ جو لوگوں کا عمل درآمد نہ کرنا وہ ویسی ہے. اگر آپ آج بیٹھ کے ہم آپ کے ساتھ ہیں, جو کوئی مسئلہ کوئی نہیں, ایوری تھنگ از فائن, سو پیپل ول لسن اینڈ دے ول بلیو کہ اس کے ساتھ کیا. تو حکومت جب یہ کہے گی کہ نہیں میں, اور ہائیسٹ فورم ایسے کہے گا, سو دیٹ از ون آف دا ریفلیکشن کے جو لوگوں کے ساتھ وہ چیز آتی ہے. دوسری ویو کی خاطر یہ ہم نے پہلے بھی, آپ اس کی گواہ ہیں کہ ہم لوگ ایز میڈیکل ایسوسیشن, میں ذاتی حیثیت سے یہ کہتا رہا ہوں کہ سیکنڈ ویو, بیکاز وی آر ناٹ, دنیا سے ہم اپنے آپ کو الگ تھلگ نہیں کر سکتے. دنیا کے اندر جب سیکنڈ ویو آئی ہے تو خدا نہ کرے کہ جبکہ ہمارے ساتھ پہلی ویو کا خاتمہ بھی نہیں ہے, اینڈ دیر آر ملٹیپل فیکٹرز جو اس کے ساتھ ہیں. خدا کرے کہ ہم غلط ہوں, خدا کرے کہ ایسا نہ ہو, لیکن وی ہیو ٹو پریپیئر. آئی بلیو کہ ہمیں پریونٹ کرنا چاہیے, پریپریشنز رکھنی چاہیے, ان پریپریشنز کے ساتھ آ کے کہ ہمارے لیے یہ کوئی ایسی ناگہانی آفت نہ ہو, جبکہ جیسے آپ نے شروع میں فرمایا کہ 7 ماہ سے زیادہ ہو کے کہ ہم پریکٹیکلی, جبکہ دنیا کے اندر دیکھا جائے تو 10-12 مہینے یہ ہو چلے اگر چائنا کے پہلے کیس کے ساتھ لیا جائے, تو ہمیں اپنی پریپریشنز ٹھیک کرنی چاہیے, ایڈیکویٹ ہمیں ایکشنز کرنے چاہیے, ہماری ایڈوائزری ٹھیک ہونی چاہیے, ہمیں مطلب سٹبن نہیں ہونا چاہیے چونکہ میں نے کہہ دیا لہٰذا یہ ایسے ہی ہوگا. سو دس از دی ایٹیٹیوڈ بائی دی گورنمنٹ اینڈ سو آن. میں سمجھتا ہوں کہ آج ہمارے رویے, ہماری صحت اور عوام الناس کی طرف سے, ایز فار ایز دا میڈیا پرسن, ہمارا ایز میڈیکل پروفیشنلز, اور لوگوں کے اندر ایک میں ہمیشہ بات کہتا ہوں کہ ہمیں خوف و ہراس نہیں پھیلانا, ہمیں لوگوں کو ایک اویئرنیس دینی ہے, ان کو آگہی دینی ہے, تاکہ لوگ اس کے ساتھ. ڈاکٹر صاحب زور دے رہے ہیں کہ پریپریشن ہم نے کیا کرنی ہے, محکمہ صحت کی جانب سے تیاری بلال کیا کی جا رہی ہے, کیونکہ یہ تو بتایا جا رہا ہے کہ سیکنڈ ویو آ سکتی ہے, تیاری کیا کی جا رہی ہے, اور دوسرا یہ بھی بتائیے کہ کیا کرونا SOPs پر امپلیمنٹیشن کرانے کے حوالے سے کوئی مانیٹرنگ ہو رہی ہے؟ جی بالکل صدر, ڈاکٹر صاحب بڑی اچھی بات کر رہے ہیں کہ SOPs کے حوالے سے بھی اور اوور آل ہاسپٹلس کے اندر بھی پریپریشن ہونی چاہیے, نو ڈاؤٹ ہونی چاہیے. لیکن ہم ہو کیا رہا ہے, لیکن ہم صدر جتنی مرضی کوشش کر لیں, ہمارا لاہور 1.25 کروڑ آبادی کا ہے, اور ہمارے جو تمام جو ہاسپٹل کے جو بیڈ ہے, یہ میرا خیال ہے لاہور کے اندر پرائیویٹ اور سرکاری بھی ملا لیں تو 20,000 سے زیادہ نہیں بنتے. تو ہاسپٹلس کی بجائے میرا خیال ہے ہمیں اس سے بھی زیادہ جو فوکس ہے پریکاشنری میئرز پہ کرنا چاہیے. یہ وہی بات ہے کہ یہ جتنے بھی ہم نے کاروباری مراکز دکھائے, مارکیٹس جتنے بھی ہیں, بیوٹی سلونز اور یہ حجام وغیرہ جتنے بھی ہیں, تو یہاں پہ جب تک آپ پریکاشنری میئرز لیں گے, ہاسپٹلس کے اندر آپ جا کے کہاں, آپ کو تو پتہ ہے جب تھوڑی سی وبا آئی تھی پاکستان کے اندر تو وینٹیلیٹر نہیں مل رہے تھے, ہم نے چیخیں مارنی شروع کر دی تھی. تو یہ تو لوگ ہسپتالوں میں جانا چھوڑ گئے تھے, لوگ گھروں میں اپنا علاج معالجہ کرانا شروع کر دیا تھا. تو ہمارے پاس وہ کیپیسٹی نہیں ہے, ہم چاہ کے بھی اس لیول پہ نہیں آ سکتے, کیونکہ جب یہ لہر پھیلی تو ایڈوانس جو کنٹریز ہیں جن کے پاس یہ سب کچھ تھا, انہوں نے چیخیں مارنی شروع کر دی تھی. تو اس وجہ سے ہونا چاہیے ہاسپٹلس کے اندر کی, جہاں تک بات ابھی تو صرف 20-25 آئے ہیں. میو ہاسپٹل کو 600 بیڈز تک انہوں نے ایکسٹینڈ کیا تھا. آج کل جو ایکسپو بنایا تھا 1000 بیڈڈ کا, وہ بالکل خالی پڑا ہے, لیکن وہاں پہ انتظامیہ موجود ہے.
اس کے ساتھ ساتھ جو کالا شاہ کاکو پہ دوسری سائڈ پہ جو قرنطینہ سینٹرز بنائے تھے وہ بھی فی الحال خالی پڑے ہیں. لیکن ابھی مطلب وہ جب کچھ جس طرح پیشنٹس آنے شروع ہوں گے پھر اس طرح آگے پروسیڈنگ ہونا شروع ہو جائے گی. لیکن دوسری اہم جو چیز یہ ہے کہ ابھی تک جو جہاں تک آپ نے بات کی تھی کہ SONCOC اور محکمہ صحت جو خلاف ورزیاں کر رہے ہیں ان کے خلاف کیا ایکشن لے رہا ہے. میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ سندھ میں تو انہوں نے کئی تقریباً شادی ہالز بند ہو رہے ہیں، سکولز بند کر دیے، بالکل ایسا یہ سارے کر دیے ہیں. لیکن پنجاب میں اس طرح ابھی تک کریک ڈاؤن نہیں ہوا. میں صرف ایک چیز آپ کو ایڈ جی ڈاکٹر صاحب دیکھیں، ابھی کہا گیا سکولز ہم نے کھول دیے سارا کچھ، اندر جا کے بڑا فاصلہ رکھ رہے ہیں جی، ہم نے سوشل ڈسٹینسنگ رکھنی ہے. باہر بچے 2-2 گھنٹے دھوپ کے اندر کھڑے ہو کے وہ پریشان ہو رہے ہیں. سو جو میں نے پہلے گزارش کی ہاسپٹلس کے OPDs کے اندر بلال ماشاءاللہ جاتے ہیں تو دیکھتے ہیں. اب ہاسپٹل کے اندر کیا یہ کنٹرول نہیں ہو سکتا؟ بالکل کنٹرول ہو سکتا ہے. اپنے رویوں کو تبدیل کرنا چاہیے، محکمہ صحت کو دیکھنا چاہیے کہ ہاؤ ٹو امپلیمنٹ آل دوز SOPs جو کہ کر کے اور موڈیفائی کریں ان کو. کیا ضرورت ہے کہ ایک مریض ہے 5-5 6-6 لوگ اس کے ساتھ اندر آ رہے ہیں. پہلے ہی جو بنے ہوئے OPDs دیز آر نوٹ مطلب کوئی آئیڈیل نہیں ہے کہ ایک کوریڈور بنا ہوا ہے اس کے اندر سارا نہ بیٹھنے کی جگہ نہ کسی کے ویٹنگ ایریا کے لیے. اگر وہ غلط ملت بنے بھی ہوئے ہیں تو آج خدارہ اس کے ساتھ، اور آپ جانتے ہیں کہ ابھی پچھلے دنوں شیخ زید ہاسپٹل لاہور کے اندر جو ہے مطلب ڈاکٹرز ہو ہیو بین انفیکٹڈ. پھر ابھی پیمز کے ساتھ آیا کہ 12 کے 14 قریب اس کے ساتھ ڈاکٹرز انفیکٹ ہو گئے ہیں. یہ تو وہ ہیں جو نون ہیں، اور وہ جو میں نے پہلے عرض کیا کہ جو ان نون ہے جن کے ساتھ ڈائگنوسس ہی ہم نہیں کرتے، اور جیسا ہم کہا کرتے کہ سمٹم فری یا بڑی مائنر قسم کے سمٹمز آئیے گزر گئے ہیں، تو وہ تو ایک اچھا خاصا ریزنیبل بڑا ہمارا چنک بنتا ہے جس کے ساتھ وہ. ٹھیک بلال، ٹیسٹنگ کتنی کی جا رہی ہے؟ اسمارٹ سیمپلنگ کا سلسلہ جاری ہے یا وہ بھی رک گیا؟ بالکل سدرا کی جا رہی ہے، لیکن جس طرح شروع میں کی جا رہی تھی میس لیول اس طرح نہیں کی جا رہی. ابھی ہاسپٹلز کے اندر بھی صرف جو موسٹ سسپیکٹڈ جو کیسز ہیں صرف ان کی ٹیسٹنگ کی جا رہی ہے. جو عام جو بندہ آتا ہے لے مین آتا ہے مطلب ہلکی پھلکی سمٹمز کے ساتھ، وہ کہتا ہے اس کو کہتے ہیں نہیں جی آپ یہاں تو باہر سے کروا لیں. بہت شکریہ بلال چودھری پروگرام میں شامل ہونے کے لیے. ڈاکٹر صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ پروگرام میں شامل ہونے کے لیے. اب ٹیسٹنگ بھی کم کی جا رہی ہے، صرف ان لوگوں کی جاتی ہے جن کو سمٹمز ایسے ظاہر ہو رہے ہوتے ہیں کہ خدا نہ خواستہ وہ کورونا میں مبتلا ہیں. لیکن آپ نے احتیاطی تدابیر ضرور اپنانی ہے، ماسک کا استعمال ضرور کرنا ہے. ہمیشہ میں آپ کو بتاتی ہوں اور بتاتی رہوں گی. آگے بڑھتے ہیں جی. خبر مجھے آپ کو یہ دینی ہے جی، وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کی آج 68ویں سالگرہ منائی جا رہی ہے، اور ملک بھر میں PTI کے زیر اہتمام کارکنان تقریبات کا اہتمام بھی کریں گے. ہیپی برتھ ڈے PM عمران خان سوشل میڈیا پر ٹاپ ٹرینڈ بن چکا ہے، اور دنیا بھر سے ان کے مداحوں کی جانب سے نیک خواہشات کا اظہار کیا جا رہا ہے. عمران خان کو تحریک انصاف کے رہنماؤں، وزراء اور عام افراد نے بھی مبارکبادیں پیش کی ہیں، اور دیگر سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں نے بھی ان کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا ہے. عمران خان کے حوالے سے بات کی جائے تو 5 اکتوبر 1952 کو وہ لاہور میں پیدا ہوئے تھے. ان کے والد کا نام اکرام اللہ خان نیازی اور والدہ کا نام شوکت خانم ہے. انہوں نے اپنی والدہ کے نام پر ہی کینسر کے علاج کے لیے مشہور شوکت خانم اسپتال بھی بنوایا. وہ 4 بہنوں کے اکلوتے بھائی ہیں. انہوں نے ابتدائی تعلیم پاکستان میں ہی حاصل کرنے کے بعد برطانیہ کا رخ کیا تھا، جہاں آکسفورڈ یونیورسٹی سے گریجویشن کیا. تعلیم حاصل کرنے کے بعد انہوں نے 1971 میں 18 سال کی عمر میں پاکستان کی قومی کرکٹ ٹیم میں شمولیت اختیار کی تھی. خان نے 1982 سے 1992 کے درمیان کپتان کے فرائض بھی سر انجام دیے، اور انہی کی قیادت میں 1992 میں پاکستان کرکٹ ٹیم نے ورلڈ کپ بھی جیتا. عمران خان نے 25 اپریل 1996 کو تحریک انصاف کی بنیاد رکھی. 2002 میں میاں والی سے ممبر قومی اسمبلی منتخب ہوئے. تحریک انصاف نے 2013 کے الیکشن میں خیبر پختونخوا میں اکثریت حاصل کی اور صوبائی حکومت بنانے میں کامیاب ہو گئے. 22 سالہ سیاسی جدوجہد کے بعد 17 اگست 2018 کو عمران خان ملک کے وزیر اعظم منتخب ہوئے. ہم بھی ان کو سالگرہ کا دن بہت بہت مبارک کہتے ہیں، اور ساتھ میں ایک یہ بھی درخواست کرتے ہیں کہ غریب عوام کا کچھ خیال کریں اور مہنگائی پہ تھوڑا قابو پانے کے لیے کچھ نہ کچھ میکانزم واضح کر دیں. مجھے آپ نے اجازت دینی ہے، انشاءاللہ کل صبح پھر سے ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.